السلام عليكم يا ابو الحسن يا عبد المصطفى ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم يا مولانا صاحب الرسول الزمان.
عليك يا خليفه الرحمن السلام عليك يا مظهر الايمان عجل الله تعالى فرجك وسعد الله تعالى مخرجك واجعلنا من انصارك وعوانك ورحمه الله وبركاته اللهم صل على محمد مؤمنين ایک بار دعائے فاتحہ اور تین بار دعائے قل ہو جاتا کر سید عباس حسین صاحب زنگی پوری مرحوم اور چمچوں کے ساتھ بھی مرحوما کے لوگ کو حیات صاف کر دیا تھا گرام چار بھائی کو مسجد نادیلی میں حیات خیر عمل کی خدمت محفل مقاصد جس میں باہر سے کافی اچھے اچھے فرائے کام تشریف لا رہے ہیں ہر سال چاہے انسان بھی آپ اگر تشریف لائیں اسی گھر فرمائیں